रहीम। ये उस वक़्त की बात है जब बहुत से लोग बिछड़े थे और बहुत से घर उजड़े थे। हम रेलवे स्टेशन के करीब ही रहा करते थे। मेरे 3 भाई और 3 ही बहनें थीं। इन दिनों मेरी शादी की तैयारियां हो रही थीं। हमारे अजीज़ों में एक लड़का वलीद पढ़ा लिखा और सरकारी महकमे में मुलाजिम था। वह मेरे वालिद के फुफ्फीज़ाद भाई का बेटा था। वलीद से मेरी शादी जल्दी में तय कर दी गई। दरअसल मेरे ससुराल वाले जल्द शादी करना चाहते थे, लेकिन वालिद साहब मोहलत मांग रहे थे। चाहते थे कि उनकी बेटी का ब्याह धूमधाम से हो। जब आज़ादी की तहरीक ने जोर पकड़ा तो वालिद साहब पर वलीद के वालिद ने दबाव डाला कि तुम ऐसे हालात में ताख़ीर से कम मत लो, बल्कि बेटी की रुखसी जल्द अज जल्द करके इस फर्ज से सुबकदोश हो जाओ। हालात का तकाजा भी यही था। हमारे मोहल्ले में और भी लोग जो मुसलमान थे इन फ़राइज़ से सुबकदोश होने की तैयारियां कर रहे थे। चट मंगनी पट ब्याह के मज़ाक रिश्ते नाते तय हो रहे थे। इन हालात में मेरी शादी की तारीख भी तय कर दी गई और फिर बगैर बाजे गाजे और धूम धड़के के मुझे एक शाम सादगी से दुल्हन बना दिया गया। दुल्हा वाले चंद करीबी अजीज़ थे। इसी वक्त खामोशी से रुखसी कर दी गई। वालदा को बहुत अरमान था कि मेरी बेटी की शादी पर सखियाँ गीत गाएं। ढोलक बजे, मगर कुदरत को मंजूर था वही हुआ, यानी मैं सादगी के साथ ब्याह कर करीबी गांव से अमृतसर चली गई। हमारा घर जिस इलाके में था वहाँ सुख ज़्यादा थे और मुसलमानों के घर कम थे। मैं 16 बरस की कमसिन लड़की थी। मुझको हालात की संगीनी का अंदाज़ा नहीं था। ससुराल में बहुत प्यार मिला, हर शख्स मुझसे प्यार करता था। मैं शादी से बहुत खुश थी, लेकिन मेरे ससुर और जेठ साहब के चेहरे उदास रहते थे कि अब हमें गाँव छोड़ना होगा, क्योंकि इर्द गिर्द के हालात पुरसकून नहीं रहे थे। मेरा ससुराली गाँव भी अमृतसर के करीब ही था। इस गैर यकीनी कैफियत में 1 साल बीत गया कि यहीं रहना है या नकल मकानी करनी है। अभी ये फैसला नहीं हुआ था। ताहम घर के मर्द जब बाहर से घर आते तो बड़े सगीर की आज़ादी और नए मुल्क की बातें करते। ये बातें मेरी समझ में नहीं आती थी। इन्हीं दिनों मेरी बेटी फरीदा ने जन्म लिया। सास नंदों को एक खिलौना मिल गया। फरीदा सभी की जान थी। मैं अपनी बच्ची के लिए इतने मोहब्बत करने वाले देखती तो अपनी किस्मत पर रश करती थी। इन्हीं दिनों फसादात की खबरें आने लगी। मशरकी पंजाब में इन खबरों की बाज़गश्त ज़्यादा सुनाई दे रही थी। हमारे घर वाले गांव छोड़ने की बातें कर रहे थे। हमारे इलाके में भी बिलाखिर नफरत की आग भड़क उठी। बलवाइयों ने कभी इस बस्ती को कभी इस बस्ती को लूटना शुरू कर दिया। ये खबरें बहुत रूह अफसा थी। एक दिन बाबूजी घबराए हुए आए और कहने लगे, जल्दी करो, सिर्फ ज़रूरत की चीज़ें अशिया लो, हमें किसी भी वक्त यहाँ से कूच करना पड़ेगा। मेरी नंदें और सास भी सुन रही थी। उनका रंग ये बात सुनकर पीला पड़ गया। मेरी सास को अपने गाय भैंसों और माल मवेशी से बहुत प्यार था। उनको घर भर की अशिया से ज़्यादा अपने इन जानवरों को छोड़ जाने का सदमा था। मरता क्या ना करता, जान सबको प्यारी होती है। हमें कूच का हुक्म मिल चुका था। हमारी सास अम्मा मुख्तसर सामान बांधते हुए बार बार अपने दुपट्टे के पल्लू से आंसू पहुँच रही थी और नंदे भी रो रही थी। मेरा ध्यान अपने मेके की तरफ था, जो फिरोजपुर के करीब गांव में रहते थे। खुदा जाने इधर का क्या आलम था, कोई आ जा नहीं रहा था। शायद वहाँ भी ऐसे ही हालात थे। मुझे अपनी वालदा और बहनें याद आ रही थीं। वालिद साहब और भाइयों की फिक्र खाई जाती थी। कूच की घड़ी आ गई। ससुर साहब ने हमको एक गाड़ी में सवार करवा दिया। शहर में ससुर साहब ने हमें अपने एक दोस्त के घर पहुंचाया। इनके घर हमने कुछ दिन पनाह लेनी थी, क्योंकि रास्ते में सभी की जान को खतरा था। ससुर साहब हमको छोड़कर वापस अपने गांव जाने लगे तो मैंने उनसे मिन्नत की कि बाबूजी आप मुझे साथ ले चलिए, अगर किसी सूरत मेरे वालिदैन से मिलवा दीजिए। वो बोले, बेटी इधर से फिरोजपुर जाना खतरे से खाली नहीं, हर तरफ खतरा ही खतरा है। हदायत की गई है कि जो जहाँ वहाँ ही रहे। इस वक्त हम एक बासर ख़ानदान की पनाह में हैं। अगर यहाँ से निकले तो फिर जाने कोई हमें ये वक्ती पनाह भी दे या ना दे। चचा की बात एक हकीकत थी, लेकिन मेरे सर पर तो अपने वालिदैन और बहन भाइयों की मोहब्बत सवार थी। इस अब्तला की घड़ी में मैं उनका हाल जानना चाहती थी और जल्द अज जल्द इनसे मिलना चाहती थी। मैंने ज़ोर शोर से रोना शुरू कर दिया कि जो हो, मुझे इनके पास जाना है या फिर इनको यहाँ लेकर आइए। मेरी हालत देखकर वो सोच में पड़ गए। उन्होंने वादा किया, बेटी तुम तहम्मुल से काम लो, मैं उनकी खैरियत मालूम करके ही लौटूंगा। जो ही कोई सबील नजर आई तुम इन तक या वो तुम तक पहुँच सके तो कोशिश करूँगा अच्छा हो जाए। जिन लोगों ने हमको पनाह दी थी उनके बुजुर्ग गर्चे हमारे मजहब नहीं थे, लेकिन खुदा तर्स इंसान थे। उन्होंने भी समझाया कि बच्ची सब्र से काम लो,
یہ بڑا کٹھن وقت ہے، میں بھی دھیان رکھوں گا جب بھی کوئی گاڑی فیروز پور جانے والی ہوئی میں تم کو بحفاظت وہاں چھوڑ آؤں گا۔ ان سب کی باتوں سے مجھے صبر نہیں آیا بلکہ مزید رونے لگی۔ 2-3 دن اسی الجھن اور پریشانی میں گزر گئے۔ آخرکار صاحب خانہ نے مجھے خوشخبری دی کہ ان کی گاڑی فیروز پور جا رہی ہے۔ اگر والدین کی طرف جانا ہے تو تیار ہو جاؤ۔ وہ خود بھی ہمارے ساتھ جا رہے تھے۔ میں اور میری بچی فریدہ جو ان دنوں 6-7 ماہ کی تھی اور میرے سسر صاحب، ہم تینوں بزرگ کے ہمراہ ان کی گاڑی میں روانہ ہو گئے۔ مجھے انہوں نے اپنی بیٹی کے کپڑے پہنا دیے اور میرے سسر نے ویسی ہی پگڑی باندھی جیسی سکھ مذہب کے بزرگ باندھتے تھے۔ راستے میں حالات بڑے مخدوش تھے لیکن جو بزرگ سردار ہمارے ساتھ جا رہے تھے کہ جانے مانے اور بااثر آدمی تھے، اس لیے بلوائی ان کو دیکھ کر ایک طرف ہو جاتے تھے۔ کوئی بھی ان کی گاڑی کو نہیں روکتا تھا۔ میری دلی کیفیت اور دکھ کو محسوس کرتے ہوئے چچا مجھے لے آئے۔ جب ہم والد کے گاؤں پہنچے تو میں یہ دیکھ کر خوش ہو گئی کہ وہاں سب خیریت سے تھے۔ میکے والے ہم کو دیکھ کر خوش ہوئے۔ ہم ایک روز ان کے پاس ٹھہرے۔ اگلے دن ہمارے میزبان کو واپس جانا تھا۔ انہوں نے ہمیں کہا کہ آپ لوگوں نے واپس جانا ہے تو ابھی نکل چلیے، کل تک کا کچھ پتہ نہیں کہ حالات کیا سے کیا ہو جائے، ہم یہاں پھنس جائیں گے۔ میرا دل نہ چاہتا تھا کہ اپنی ماں اور بہن بھائیوں کو چھوڑ کر جاؤں، مگر چچا صاحب کی وجہ سے مجبور تھی کہ واپسی کے وعدے پر جہاں لائے تھے۔ جب ہم واپس جانے لگے تو میرے میکے کا ہر فرد رو رہا تھا۔ امی جان فریدہ کو کلیجے سے لگائے ہوئے تھی۔ جب میں اسے لینے کو ہاتھ بڑھاتی وہ اسے بھینج کر رونے لگتی تھی۔ ایسی صورت میں مجھے ماں پر رحم آیا۔ سوچا جو خدا کو منظور ہوگا وہ ہوگا، کیوں نہ میں اب فریدہ کو امی جان کے حوالے کر جاؤں، کیونکہ رستے میں ایسے نظارے دیکھے تھے کہ واپسی میں بھی جی ڈر رہا تھا۔ میں نے اپنی بچی کو آخری بوسہ دیا اور امی کو دے کر کہا اب یہ آپ کے پاس ہی رہے گی، اور جلدی سے باہر نکل کر بزرگ میزبان کی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ سفر تمام ہوا اور ہم جس طرح گئے تھے دوبارہ صاحب خانہ کے گھر بخیریت لوٹ کر آ گئے۔ ہم کو خیریت سے دیکھ کر سب کے چہروں پر اطمینان کی لہر دوڑ گئی۔ جس روز ہم لوٹے تھے اس کے دوسرے دن ہی زبردست فسادات شروع ہو گئے اور اس قدر ہولناک خبریں آنے لگیں کہ دل دہل رہے تھے۔ ہمیں میزبان نے گھر کے تہہ خانہ میں کئی دن تک چھپا کر رکھا۔ وہ ہمیں کھانا بھی تہہ خانہ میں پہنچاتے رہے۔ سچ ہے ہر مذہب میں اچھے برے ہوتے ہیں، سب لوگ ایک جیسے نہیں ہوتے۔ جب فسادات کی آگ ذرا دھیمی ہوئی تو فوج نے مہاجروں کی حفاظت کا ذمہ لیا تو ہم بھی نکلے۔ اب ہمیں فیروز پور جانا تھا جہاں اپنے میکے والوں کا پتہ کرنا تھا، اس کے بعد ہی آگے جا سکتے تھے۔ ہمارے ساتھ آرمی کی ایک گاڑی تھی، ان میں گورکھوں کے علاوہ غیر ملکی فوجی بھی تھے۔ جب ہم گھر کے دروازے پر پہنچے تو وہاں تالا لگا ہوا تھا۔ آس پڑوس کے لوگوں سے پوچھا، انہوں نے کوئی تسلی بخش جواب نہیں دیا۔ تب چچا جان اور ولید دیوار پھلانگ کر اندر گئے تاکہ حالات کا جائزہ لے۔ تمام گھریلو سامان جوں کا توں موجود تھا، ملبے کے کوئی آثار نہ تھے، یعنی کوئی خون وغیرہ نہ تھا۔ ایسے محسوس ہوتا تھا کہ عارضی طور پر گھر والے کہیں چلے گئے ہیں۔ سامنے میری بچی کے فراق کھلونے اور جوتے رکھے تھے، جاتے ہوئے وہ ان ضروری چیزوں کو بھی چھوڑ گئے تھے۔ میں نے فریدہ کے کپڑوں کو اٹھا کر آنکھوں سے لگایا اور رونے لگی۔ دل برداشتہ ہو کر پھر وہاں سے نکلے۔ اس کے بعد بھی کافی جدوجہد کی مگر میرے میکے والوں کا سراغ نہ مل سکا کہ کہاں گئے۔ پچھتانے لگی کہ جب امی سے ملنے گئی تھی اپنی جگر گوشہ کو تو ان کے حوالے نہ کرتی۔ یوں میرے والدین اور بہن بھائیوں کے ساتھ ساتھ میری بیٹی بھی کھو گئی۔ مایوس ہو کر ہم نے بھارت کی سرحد عبور کی اور لاہور آ گئے۔ یہاں بحفاظت پہنچ کر سب نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ ہر کیمپ میں میرے میکے والوں کو تلاش کیا گیا، نہ ملے۔ کافی عرصے کی تلاش کے بعد تھک کر ہم لاہور سے گجرانوالہ آ گئے، جہاں ہم کو مکان اور زمین کلیم میں الاٹ ہوئی۔ کچھ عرصہ کی مشکلات کے بعد ہم یہاں آباد ہو گئے۔ اس واقعے کو کافی عرصہ بیت گیا، ایک جوان نسل بوڑھی ہو گئی، بہت سی یادیں باقی ہیں، کچھ مٹ چکی ہیں، لیکن فریدہ کی یاد آج بھی روز اول کی طرح تازہ ہے۔ وہ دن آج بھی نگاہوں کے سامنے پھرتا ہے۔ اس عرصے میں کتنی خوشیاں دیکھیں، خوشحال بھی ہو گئے، مگر فریدہ کے بغیر کوئی بھی خوشی میرے دل کو خوشی نہیں دیتی۔ نہ تو میکے والے ملے اور نہ ہی میری بیٹی مل سکی۔ امن ہوا تب میرے شوہر تلاش میں بھارت بھی گئے تھے۔ میرے والدین کے گھر میں اور لوگ رہتے ہیں، انہوں نے بھی سابقہ مکینوں کے بارے لا علمی کا اظہار کیا۔ سمجھ میں نہیں آتا کہ میرے پیارے کدھر چلے گئے۔ آج ہمارے پاس اپنا وطن ہے مگر یہ آزادی بہت کچھ قربان کر کے ملی ہے، ہمیں اس کی قدر کرنا چاہیے۔
میرے 4 بچے پاک سرزمین میں پیدا ہوئے۔ وہ پاکستانی ہیں مگر ان کو خبر نہیں کہ ان کی ایک بہن بھی تھی جو کس طرح ہم سے بچھڑ گئی۔